السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین سامعین کرام، ہم آپ کے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں درود غوثیہ کو انشاءاللہ تعالی ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے۔ آپ اس کو سنیں اور اس کو یاد کیجئے، یہ تمام کام کو آسانی کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، اور اس کے اور بھی بہت زیادہ فائدے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس درود پاک کو پڑھنا سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل علی، اللهم صل علی سیدنا، سیدنا، اللهم صل على سيدنا ومولانا، ومولانا، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، محمد معدن معدن محمد معدن الجود، جود معدن الجود محمد معدن الجود والكرم، والكرم، اللهم صل على سيدنا ومولانا، ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله، وآله، وبارك، وبارك، وسلم، وسلم، وآله، وبارك، وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، والكرم، وآله، وبارك، وسلم،